सियालकोट में भयानक वाक़या हुआ। ये सियालकोट की तारीख़ का मुनफ़रिद वाक़या तो ज़रूर है, लेकिन पहला ऐसा हौलनाक और भयानक नहीं है। इससे पहले भी हालिया दिनों से मतलब ये है कि चंद साल के दौरान 4 ऐसे ही वाक़यात हो चुके हैं जिसकी पाकिस्तान की तारीख़ में बहुत कम मिसाल मिलती है। 2010 में ये हुआ कि 2 नौजवानों को, मुनीब और मुगीस उनका नाम है, एक की उम्र 18 साल दूसरे की 15 साल थी। दोनों भाई ये कहीं गुजर रहे थे, इनको हजूम ने पकड़ा और डाकू समझ कर मार दिया और उनकी लाशों को उल्टा लटका दिया गया। इस केस में 7 लोगों को सज़ाए मौत हुई और 6 को उम्र कैद की सज़ा हुई। खोसा साहब जी जैसे पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट थे, उन तक ये मामला गया तो उन्होंने सारी सज़ाओं को 10 साल तक कर दिया और अब ये सारे के सारे लोग रिहा हो के अपने घरों को जा चुके हैं। इसी तरह से एक और भयानक वाक़या हुआ 2021 में। सियालकोट में एक फैक्ट्री में श्रीलंकन मैनेजर थे, उनको तौहीन मज़हब का मुलज़म करार देकर हलाक कर दिया गया। जिस तरह से उनको हलाक किया गया और उनकी लाश को जलाया गया, इंसानियत भी इस पर रो रही होगी। उसका जितना बड़ा भी जुर्म था, बाद में पता चला कि उसने कोई किसी किस्म की गुस्ताखी नहीं की। गलतफहमी की बिना पर उनको पकड़ा गया, मारा गया, तशद्दुद किया गया और बाद में उनकी लाश को जला दिया गया। तो इस केस में भी 9 अफराद को सज़ाए मौत हुई और 7 को उम्र कैद की सज़ा हुई। इस पर अभी तक अमल नहीं हुआ। इसके अलावा एक और वाक़या सियालकोट में हुआ था। जेल में जज मुआयने के लिए गए 4 जजों को कैदियों की तरफ से यरगमाल बनाया गया और फायरिंग के तबादले के दौरान 4 जज हलाक कर दिए गए। इस केस में 25 मुलज़मों को नामजद किया गया था। इनमें से 23 को छोड़ दिया गया और 2 को सज़ा दी गई। उनमें एक सुपरटेंडेंट जेल है और एक कोई अहलकार है। उनको सज़ा इसलिए दी गई कि उनकी जहाँ पे ड्यूटी थी, फैक्ट्री में ड्यूटी थी, वहाँ से कैदी मजदूर कैसे बाहर आ गए। उनको 35 साल की सज़ा दी गई। बाकी सारे अपने घरों को चले गए। जैसा कि हमने जिक्र किया कि ज़ारा कदीर का हौलनाक कत्ल उसकी सास के हाथों हुआ है, रिश्तेदारों के हाथों हुआ है, नंद के हाथों हुआ है, दीगर लोग थे ख़ानदान के जिनके हाथों हुआ है। इस पर हम बात करते हैं चौधरी तारक अंजम साहब से, सियालकोट में होते हैं। पूरी की पूरी तफसील उनसे इस बारे में मालूम करते हैं। तो जनाब तारक चौधरी साहब, ज़रा आप बताइए इस केस के हवाले से। ये सियालकोट के इलाका डस्का में 6 रोज कबल बहू को सास, नंद और उसके साथ 2 अफराद और ने बड़ा बेदर्दी से उसे कत्ल करके टुकड़े टुकड़े करके वो नहर में बहा दिया। असल में ये इसका खामन जो था वो बैरून मुल्क सऊदीया में होता था और वो जो हमसायों ने, जो इलाका के लोगों ने बताया कि इनका आपस में खामद और बीवी में बहुत प्यार था और ज़्यादातर वो जो बाहर के वो पैसे जो अपनी आमदन था या जो भी बाहर वो काम करता था, वो पैसे जो ना वो अपनी बीवी को ही भेजता था। तो जिसकी वजह से इसकी वालदा जो इसकी जो सास थी लड़की की, और वो उसको बहुत रंज था इस बात का कि ये मेरा बेटा जो ना वो मुझे पैसे नहीं भेजता, वो अपनी बेगम को पैसे भेजता है, अपनी बीवी को पैसे भेजता है। और जिसकी वजह से उसे शक था कि ये मेरी बहू जादू टूने करती है और वो जादू टूने के ज़रिए उसने मेरे जो बेटे को ना वो उसने ज़रगमगाल बना लिया हुआ है और वो मेरी बात नहीं मानता, वो अपनी बीवी की बात मानता है। क्योंकि पिछले 1-2 माह पहले वो अपनी बीवी को सऊदीया में भी लेके गया था। तो इन इलाका के लोगों का कहना है कि मियाँ-बीवी में बहुत प्यार था, वो अपने खावंद की बहुत लाडली थी। तो जिसकी वजह से इनको बहुत रंज था कि ये जो अपनी बीवी के पीछे-पीछे रहता है, हमारी बात नहीं सुनता। इसकी जो नंद थी लड़की की और इसकी सास, और जिसकी वजह से इन्होंने इस लड़की को कत्ल किया और कत्ल करके गुस्लखाने में उसको ला गए, बाथरूम में, वहाँ पे जाके इसके टुकड़े-टुकड़े किए और टुकड़े-टुकड़े करके लाश जो नहर में बहा दी और उसका जो सर था वो उसके अपने पास रखा। और उसके बाद वो सर को भी जो ना उसको सर को भी आग लगा के इन्होंने जो ना जला दिया। और इतना ज़ुल्म, इतना जो ना सफाकियत मैंने आज तक नहीं देखी जितनी को इन्होंने जो दस्का में जो हुआ है आज तक। जो ना लोग इलाका के लोग जो है ना वो इस मामले पे अभी तक अफसरदा हैं कि इतना बड़ा वाक़या। मसलन एक सिर्फ़ मसलन को लड़की जो है ना वो अपने खावंद से बहुत प्यार करती थी, जिसकी वज़ह से खावंद भी बहुत प्यार करता था। उसी वजह से उसको उस लड़की को इतना बेदर्दी से, सफाकियत के तरीके से उसको कत्ल किया गया और वो नहर में बहा दिया गया। उसमें तकरीबन 4 मुलज़िम तो गिरफ्तार हो गए हैं, जिसे जो ना कल अदालत में पेश किया गया था।
اب 22 کو جو نا دوبارہ پھر پیش کیا جائے گا. اس میں جو تقریباً جو لڑکے ہیں نا, گرفتار ہونے والے کون کون ہیں؟ ایک تو یہ خاتون گرفتار ہوگی. یہ گرفتار ہونے والوں میں جو اس میں گرفتار ہونے والوں میں جو نا وہ 4 ملزم ہیں. اس میں ایک نند ہے, ایک ساس ہے, اور اس میں نند اور ساس اور جو تقریباً سغرا بی بی ہے. اس میں بیٹی اس کی یاسمین ہے, نواسا عبداللہ ہے, اور ایک رشتہ دار ہے, اس کا نام نوید ہے. یہ ان چاروں بندوں کو عدالت میں پیش کیا گیا تھا, جس کا دوبارہ انہوں نے ریمانڈ دیا 4 دن کا, اور 22 جی تاریخ کو دوبارہ چودھری اس کو صاحب، عدالت آپ میں ہمیں پیش کیا یہ جائے گا. بتائیے کہ یہ انہوں نے قتل کرنے کے بعد اس کے سر کے اوپر یا چہرے کے اوپر یا اس کا منہ بند کرنے کے لیے سرانہ رکھا. جب وہ مر گئی تو اس کے بعد اس کے ٹکڑے کیے گئے. یہ ٹکڑے، سوال میرا یہ ہے کہ یہ ٹکڑے جو آپ کی انفارمیشن ہے، جو آپ نے تحقیق کی ہے، یہ ٹکڑے انہوں نے نفرت کی وجہ سے کیے ہیں یا پھر اس لیے کیے ہیں کہ تاکہ لاش کو آسانی سے ٹھکانے لگایا جا سکے؟ یہ اصل میں یہ نفرت ہے. نفرت کی وجہ سے انہوں نے کیے تھے, کیونکہ ان کو اس سے اتنی نفرت تھی. اصل پرابلم جو مسئلہ تھا نا, وہ پیسوں کا تھا, کیونکہ وہ لڑکا جو تھا وہ اپنی بیوی کو پیسے بھیجتا تھا, وہاں والدین کو نہیں بھیجتا تھا. وہ آگے سے بیوی ہی اس کی جو ہے نا وہ والدین کو پیسے دیتی تھی. تو انہوں نے کہا کہ یہ لڑکا جو لڑکی ہے, اس نے ہمارے بیٹے پہ جادو کر دیا ہے, جس کی وجہ سے, اور یہ لڑکا اس نے اپنے جال میں پھانس دیا, اور وہ ہمیں پیسے نہیں بھیجتا, اور وہ پیسے اس لڑکی کو ہی بھیجتا ہے. اور اسی وجہ سے, اس نفرت کی وجہ سے انہوں نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے. بلکہ ان کو یہ بھی شک تھا کہ جو انہوں نے پولیس کو بیان دیا کہ یہ جادو ٹونے بھی کرتی تھی ہمارے بیٹے پہ. تو اس کی وجہ سے جو لڑکا, جو ہمارا بیٹا ہمارا ہم سے چھین لیا تھا, اور وہ ہماری بات نہیں سنتا تھا. یہ نفرت کی وجہ سے سارا کچھ ہوا ہے. اچھا چودھری صاحب، آپ یہ بتائیے کہ انہوں نے تو اپنی طرف سے فول پروف انتظامات کر لیے کہ قتل کر دیا، اس کو مدعا بھی غائب کر دیا، تو پھر یہ پتہ کیسے چلا کہ یہ قتل ہو گیا ہے؟ اصل میں خاوند نے سب سے پہلے رابطہ گھر کیا نا, تو گھر جب رابطہ کیا تو اس کا اپنی بیوی سے رابطہ نہیں ہوا. انہوں نے اپنے والدین سے کہا کہ ہماری بیوی سے بات کراؤ. اس نے کہا کہ وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے, ہمارے پاس نہیں ہے, وہ کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی ہے. تو پھر اس کو شک ہوا, جس کی بعد اس نے اپنے سسرال میں رابطہ کیا لڑکے نے. جب سسرال میں رابطہ کیا تو وہاں سے اس کا والد گیا, تو گھر میں دیکھا تو گھر میں جو بچہ تھا نا اس کا, لڑکی کا, مثلا جو قتل ہونے والی عورت دوشیزہ تھی, اس کا بیٹا جو ہے وہ گھر میں موجود تھا, لیکن لڑکی موجود نہیں تھی. تو انہوں نے گھر آن کے اس نے اب پوچھا کہ وہ میری بیٹی کہاں ہے. اس نے کہا وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی, ہم تو شرم کے ہمارے منہ بھی نہیں دکھا رہے. انہیں جھوٹ بولا, جس کے بعد پھر اس کے بعد انہوں نے تھانے میں درخواست دی. اس کا والد تو جو پولیس میں انسپیکٹر وغیرہ ہے, اس سے ملازم تھا, اس نے جب تھانے میں درخواست دی, اس کے بعد تحقیقات ہوئی, تو شک گزرنے پر پولیس نے اس کو گرفتار کیا. اس کی جو اس لڑکی کی ساس تھی اور نند کو گرفتار کرنے کے بعد پھر وہ سارا کچھ انہوں نے بتا دیا کہ ہم نے اسے قتل کر کے نہر میں جو نا بہا دیا ہے. اور اس طرح یہ جو ہمارے پاس, پھر اس کے بعد پولیس نے تحقیقات شروع کی اور دارا وسیع کیا. اس کے بعد دیگر 2 ملزمان, اس کا ایک نواسا تھا اس عورت کا جو سغرا ہے, اور اس کو بھی گرفتار کیا گیا, وہ بھی ملوث تھا. ایک ان کا رشتہ دار نوید تھا, اس کو بھی گرفتار کیا گیا. ابھی 4 ملزم گرفتار ہیں. ان چاروں ملزم کو 22 نومبر کو جو نا انہوں نے عدالت میں دوبارہ پیش کرنا ہے. چودھری صاحب بہت بہت شکریہ، بڑی بڑی مہربانی. آپ کے سامنے ہم نے زہرا کے خون ہونے کی کہانی رکھنے کی کوشش کی، پوری تفصیلات آپ تک پہنچائی ہیں، لیکن یہ اپنی نوعیت کا واحد قتل نہیں ہے. اس طرح کے پہلے بھی قتل ہو چکے ہیں. مثلاً ہم چلے چلتے ہیں انڈیا میں 1991 میں سوامی شردانند نے شاکرا خلیلی کو قتل کر دیا تھا. یہ کوئی آسان قتل نہیں تھا، بلکہ یہ ظلم کی ایک انتہا تھی. شاکرا خلیلی 600 کروڑ کی جائیداد کی مالک تھی. اس بندے کی طرف سے اس کے ساتھ شادی کی گئی، دوسری شادی کی گئی، اور پھر اس نے جائیداد ہتھیانے کے لیے اس کو بے ہوشی والی چائے پلائی. چائے پلانے کے بعد اس کے وجود کو، اس کے جسم کو تابوت میں رکھا، تابوت کو گڑھے میں دبا دیا، اوپر مٹی ڈال دی. مٹی ڈالنے کے بعد اس پر سنگ مرمر سے فرش بچھا دیا گیا. یہیں پہ بات ختم نہیں ہوئی، بلکہ اس پر کئی مہینے تک روزانہ رات کو ڈانس بھی ہوتا رہا اس فرش کے اوپر. اور پھر یہیں پہ بات بھی ختم نہیں ہوتی. جب پتہ چل گیا کہ یہی بندہ قاتل ہے تو اس تابوت کو نکالا گیا. تو دیکھا یہ گیا کہ اس تابوت کے ہر سائڈ پر سینکڑوں ناخنوں کے نشان لگے ہوئے تھے. اب ایک بار پھر آ جاتے ہیں پاکستان میں. یہاں پہ وجیہہ سواتی
اس کے خامد کا نام تھا رضوان حبیب، اس نے بھی کچھ ایسا ہی کیا۔ اس لڑکی کے ساتھ اس نے شادی کی، اس کا تعلق ایبٹ آباد سے تھا، راول پنڈی میں دونوں رہتے تھے۔ لڑکی زیادہ تر پاکستان سے باہر رہتی تھی، وہ پاکستان آئی تو اس کو اسی طرح سے اس نے بھی قتل کیا، ہلاک کیا اور اس کی لاش کو اپنے علاقے میں لکی مروت میں لے گئے۔ وہاں پہ گھر کے اندر جو ان کا آبائی گھر ہے، وہاں پہ کمرے کے اندر گڑھا کھودا گیا، وہاں پہ اس کو رکھا گیا، اس کو بھی اسی طرح سے فرش بنا کے چھپا دیا گیا۔ اس کا بھی پتہ چل گیا۔ بات ہم نے پہلے کی سوامی شردھانند کی، اس کو سزائے موت ہوئی تھی، سپریم کورٹ میں جا کر یہ سزائے موت عمر قید میں بدل گئی۔ اسی طرح سے رضوان حبیب کو بھی 2 سال قبل سزائے موت ہو چکی ہے، اس پر ابھی تک عمل نہیں ہوا۔ تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری یہ ساری کی ساری سٹوری جو شروع ہوئی تھی زہرا قدیر سے اور جا کے ختم ہوتی ہے وجیہہ سواتی تک؟ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔